अस्सलामुअलैकुम, क्या हाल है व्यूअर्स। उम्मीद करता हूँ सब खैर वाफियत से होंगे और अपनी ज़िंदगी गुजार रहे होंगे, मज़े से गुजार रहे होंगे या दुख में गुजार रहे होंगे। ये हर किसी का अपना अपना हिसाब होता है। अभी आपके साथ में एक वीडियो लेके आया हूँ और वीडियो बेसिकली देखें तो काफ़ी मायूस कुन थी, काफ़ी मायूस कुन बातें हैं, काफ़ी जो है अनक्लियर मैटर्स होते हैं। जैसा कि अब कल शाम तक तो मुझे खैर इल्म नहीं था, क्योंकि मेरे पास कल शाम तक कोई इतना टाइम नहीं था, मसरूफ़ियत थी बहुत ज़्यादा। और मसरूफ़ियत की वजह से मैं कोई सोशल मीडिया पे इंटैक्ट नहीं हो सका, देख नहीं सका। पता नहीं चला कि कल जो जड़ांवाला में इंसिडेंट हुआ है, क्रिश्चियंस के चर्चेज़ वगैरह को जलाया गया, उसके बाद उनके घरों वगैरह को जलाया गया। लेकिन बात यह है कि वहाँ पे अभी तक सुनने में यही आ रहा है कि जी क्रिश्चियंस ने कोई कुरान पाक की नाउज़ुबिल्लाह उन्होंने कोई बेहुरमती वगैरह की है, जिसकी वजह से वहाँ की आवाम मुश्तअल हुई है और उन्होंने ये सारा काम किया है। लेकिन बेसिकली मेरा वीडियो बनाने का मकसद ये है कि देखें जो भी होता है उसमें ना तो मैं इन्वॉल्व हूँ ना आप लोग इन्वॉल्व होंगे। ज़ाहिर सी बात है वहाँ पे कुछ बातें होती हैं जो बहुत अनक्लियर होती हैं, किसी को सही तरह पता भी नहीं होता। और बज़ाते ख़ुद मैं अगर कहूँ तो हमें दीन के बारे में इतना ज़्यादा नहीं पता। लेकिन ये जो हुआ है ना कल जड़ांवाला में, वो मेरे ख़्याल से नहीं होना चाहिए था। कम से कम इस बारे में फेयरली पहले कोई तहकीक होती कि हाँ वाकई ऐसा वाक़या पेश आया है या नहीं आया, कोई है नहीं शायद, वल्लाह आलम उसके पीछे हो सकता है कोई और हकीकत भी हो जो हमारी नज़रों से ओझल हो। अब वहाँ पे क्या हुआ है एग्जैक्टली वो तो या तो वहाँ के मकामी लोग बता सकते हैं या फिर वहाँ पे जो इंसिडेंट जिसके साथ हुआ है वो एग्जैक्ट बता सकता है अगर वो सच बोलता है तो बेसिकली यहाँ पे अब कुछ भी कहना अनक्लियर होगा, क्योंकि ना तो रियलिटी का मुझे पता है और ना ही उम्मीद है कि बहुत से लोगों को नहीं पता होगा रियलिटी का कि रियलिटी थी क्या। तो इस लिहाज से अगर मैं कहूँ कि उनके चर्चेज़ वगैरह को जो जलाया जाके, देखें वो उनकी इबादत गाहें थी, उनको नहीं जलाना चाहिए था, उनका एहतराम करना चाहिए था। उनकी इबादत गाहें हैं तो अब देखें वो हमारे मज़हब में नहीं है तो इसका ये मतलब हरगिज़ नहीं है कि वो अपने मज़हब में भी ना रहें। तो अगर उन्होंने कोई ऐसा काम सर अंजाम दिया भी है तो पहले हमें उलमा से कोई रब्ता करना चाहिए था, कोई उलमा का फतवा आना चाहिए था, उस पर किसी बड़े आलिम का उस बात पे रिएक्ट करना था। लेकिन बड़े उलमा ने कोई रिएक्शन नहीं था, कोई ट्वीट वगैरह मेरी नज़र से अभी तक नहीं गुज़रा है। बाकी रही बात जो आतिशज़दगी वगैरह हुई है तो वो मैं कहूँगा कि थोड़ा गलत हुआ है, वो नहीं होना चाहिए था। पहले तो इस मैटर की फेयरली इन्वेस्टिगेशंस होनी चाहिए थी कि असल में बात क्या है, असल बात पता लगने के बाद अगला रद्द-ए-अमल होना चाहिए था। बेसिकली हमारी कौम जो है ना वो कोई इतनी जज्बाती कौम है और इतने जज्बाती लोग हैं ना कि उनको किसी ने कुछ कह देना है और उन्होंने उसके सुन के उस पर लग जाना है, ये नहीं तहकीक करनी यार कि बेसिकली वहाँ पे हो क्या रहा था और कौन कर रहा था, क्या कर रहा था, क्यों हो रहा था, ये किसी ने पता नहीं करना, कुछ नहीं देखना सुनना। बस उसने कह दिया जी कि उसने ये कर दिया है तो मैं भी कह दूँगा ठीक है उसने ये कर दिया है। अब बेसिकली हमारी माइंड सेट और हमारा जो लेवल ऑफ थिंकनेस है ना वो इस बेस पे है, वो दूसरों पे डिपेंड करना शुरू हो गया। हम अपने दिमाग से सोचते ही नहीं यार, हमारे में इतना शऊर ही नहीं है। ये एक गैर शऊर शऊर कौम का सबूत दिया है कल लोगों ने जो उनके चर्चेज़ वगैरह जलाए। मैं ये नहीं कहता कि यार उन्होंने नहीं किया होगा, मैं भी उन्होंने किया हो, और अगर किया भी हुआ है तो पहले उसकी फेयरली इन्वेस्टिगेशंस होनी चाहिए थी। हाँ एक बात कोई मंजर आम पे आती, कोई 20 लोग 25 लोग देखते फिर कहते यार कि हाँ ये गलत बात हुई है, कंडेम किया जाए इसके ख़िलाफ़, या ये इस तरह हुआ है, ये सज़ा का मुस्तहिक है, और फिर उसको सज़ा नहीं मिलती तो फिर जो है ना वो ज़िम्मेदारी बनती थी कि चलें अवाम उस पर रिएक्ट करती। लेकिन ना आपने उसको मैटर को आगे जाने दिया, ना देखा ना सुनाओ, देखा ना तो बस जी जला दो, ये कर दो वो कर दो। माइनॉरिटीज़ के ख़िलाफ़ गलत हुआ ये। और बाकी ये है कि कुछ हमारे सियासी शख्सियात के जो बयान हैं वो भी ज़रा काबिल गौर हैं, लेकिन बात यही है कि उनको ज़रा सोच समझ के उनको भी बयान देने चाहिए थे। लेकिन बेसिकली मेरा कहने का मकसद यही है कि देखें ऐसे मैटर्स जो हैं वो ऑन द स्पॉट डिसीजंस लेने वाले नहीं होते।
تھوڑا سا کسی بارے میں غور و فکر کر لیا کریں, کوئی سوچ لیا کریں. کسی سے پتہ کرنے سے بہتر ہے آپ خود جا کے وہاں پہ انویسٹیگیٹ کریں. اگر نہیں کر سکتے تو آپ کا سورس آف نیوز جو ہے نا وہ اتنا اسٹرانگ ہونا چاہیے کہ یار آپ اتھینٹک ہونا چاہیے, اتنا ایک اتھینٹک ہونا چاہیے کہ ہاں ٹھیک ہے یار یہ بندہ اتھینٹک ہے, اس نے جو بات کی ہے وہ بالکل اتھینٹک ہوگی, وہ 100% ہوگی, اس کی بات جو ہے وہ مانی جا سکتی ہے. لیکن آپ کا سورس آف نیوز جو ہے وہ اتھینٹک ہونا چاہتا ہے اس بات پہ. اور بیسیکلی اب جو بھی باتیں ہوئی ہیں, گرفتاریاں وغیرہ ہوئی ہیں, میں ابھی دیکھ رہا تھا یوٹیوب وغیرہ پہ بھی کافی اس بارے میں ویڈیوز وغیرہ آئی ہوئی تھیں, کافی شخصیات کے بیانات وغیرہ بھی آئے ہوئے تھے. میں نہ تو کسی کا نام لوں گا اور نہ کسی کو مینشن کروں گا کہ اس کا یہ بیان تھا, اس کا یہ بیان تھا, وہ سب نے اپنے اپنے لحاظ سے دیے ہیں. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ یار خدارہ تھوڑا سا احساس کیا کریں اور سوچ سمجھ کے کوئی کام کیا کریں. یہ کوئی طریقہ کار نہیں ہوتا. یہاں پہ ہمارے ملک میں اللہ معاف کرے اس بات کا بہت بڑا المیہ ہے کہ ہم خود انصاف کرنا شروع کر دیتے ہیں, ججمنٹس ہماری اپنی ہونی شروع ہو جاتی ہیں. اب اور ہماری اپنی سے زیادہ کیا ہوتا ہے, وہ لوگوں کے فیصلوں پہ لوگوں کے فیصلے ہم امپوز کروا رہے ہوتے ہیں ان پہ, کہ ان کی رائے ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں, ان کی رائے لے رہے ہوتے ہیں کہ یار وہ بندہ ایسا کہہ رہا ہے تو واقعی یار یہ بندہ ایسا ہوگا. ایسا نہیں ہونا چاہیے. آپ کا اپنا لیول آف تھنکنگ ہونا چاہیے, آپ کا اپنا لیول آف انویسٹیگیشن ہونا چاہیے, آپ کا اپنا مائنڈ سیٹ ہونا چاہیے کہ ہاں یار اس بندے میں یہ اگر غلطی ہے تو میں چیک کروں ہے واقعی ہے. اگر وہ بندہ کہہ رہا ہے تو اس کا مطلب نہیں کہ وہ حدیث ہے یا وہ کسی مذہبی کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ ایسا اس نے کہا تو ایسا کر دو. یہ کوئی طریقہ کار نہیں ہوتا. آپ خود جا کے معاملے کے بارے میں پتہ کیا کریں اور پھر اس پہ اپنا رد عمل دیا کریں. بیسیکلی مجھے ابھی خود اس بارے میں کوئی زیادہ ڈیٹیلڈ تو نہیں پتہ, لیکن ابھی میں یہی کہوں گا کہ جو ہے وہ کوئی بھی کام کرنے سے پہلے تھوڑا سوچ سمجھ لیا کریں. اب جو بھی انسیڈنٹ ہوا اللہ کرے اس کی صحیح سے تحقیقات ہوں اور اصل بات سامنے آئے, اور امید بھی یہی ہے کہ انشاءاللہ جلدی تحقیقات ہوں گی اور جلدی کوئی بات سامنے آ جائے گی اس میں اصل حقیقت کیا تھی, اس کے بیک گراؤنڈ میں کیا چل رہا تھا, اس کی اصل پشت بنائی کون کر رہا تھا, کیا تھا. دیکھیں یہ مسلمس کا بھی ایک نیگیٹو امیج بنتا ہے کہ مسلمس اس طرح کی دہشت گردانہ رویہ اختیار کرتے ہیں یا یہ وہ نگیٹیوٹی جاتی ہے. لہٰذا ایسے کام کرنے سے پہلے تحقیقات اور سوچ سمجھ لیا کریں. اور پلیز خدارہ جو ہے عبادت گاہوں کا خیال رکھا کریں, ان کے تقدس کو پامال نہ کیا کریں. جو بھی ہے ان کا ہے مذہب ہے ان کا اپنا, وہ اپنے مذہب پہ چلتے ہیں, ان کو چلنے دیں ٹھیک ہے. اگر وہ ہمارے مذہب میں انٹرفیئر کرتے ہیں یا اس طرح کا کوئی کام کرتے ہیں تو خدارہ پہلے آپ انویسٹیگیشن کیا کریں, پہلے آپ تحقیق کیا کریں, تصدیق کیا کریں معاملے کی. اگر معاملہ صحیح ثابت ہو تو پھر اگلا فیصلہ کیا کریں. اور برائے کرم یہ دیکھ لیا کریں کہ کسی عالم وغیرہ کا یا کسی بڑے علماء کا, کچھ علماء کا کیا فیصلے آئے ہیں, انہوں نے کیا فتوے لگائے ہیں, شریعت اس بارے میں کیا کہتی ہے. تو پلیز شریعت, اگر آپ کو اتنا ہی زیادہ شوق ہوتا ہے فیصلے کرنے کا تو کم از کم ایٹ لیسٹ اتنا دیکھ لیا کریں کہ شرع اس میں کیا کہتی ہے, قرآن اس میں کیا کہتا ہے, کیا ہونا چاہیے. دیکھیں قرآن پاک میں کہیں بھی نہیں لکھا کہ آپ گرجا گھروں کو یا مندروں کو یا ان کو جلائیں. بت توڑے گئے, بت بھی توڑے گئے تو کسی وجہ سے توڑے گئے. بتوں کو توڑ کے ایک خدا کی طرف بلایا گیا بندوں کو. اس ٹائم بھی جو آئے سو آئے, جو نہیں آئے ان پہ عذاب آئے, ان پہ مختلف چیزیں ہوئیں. خدارہ خود ججمنٹ کرنے نہ بیٹھ جایا کریں, انتظار کیا کریں تھوڑا بہت. اگر اس پہ کوئی رد عمل نہیں آتا تو اپنا احتجاج کیا کریں, احتجاج کروا کے کم از کم یہ بات ثابت کیا کریں کہ ہاں ٹھیک ہے یار یہ ایکٹ جو ہے ہوا ہے تو اس کے خلاف کیا ایکشن لیا گیا ہے یا اس کے خلاف ایکشن کیوں نہیں لیا جا رہا. پھر بھی اگر 2 3 4 دفعہ نہیں ہوتا معاملات تو پھر آپ جو ہے آگے کسی علماء وغیرہ سے خدارہ مشورہ کر کے تو آگے چلا کریں. ایسے کام فوراً نہ کر دیا کریں, جذباتی ہو کے نہ کیا کریں. بہرحال معاملے کی حقیقت کیا ہے وہ خدا ہی بہتر جانتا ہے یا وہاں پہ لوگ مقامی لوگ جانتے ہیں. خدارہ ایسی حرکتیں کرنے سے بس گریز کیا کریں. باقی جو بھی واقعات ہوئے ہیں وہ بھی کنفرم ڈیٹیلز تو نہیں آئی ہیں کیا سین تھا. ہم بھی مسلمان ہیں الحمدللہ, سارا کچھ ہوتا ہے, لیکن خدارہ کبھی بھی اپنے اوپر ایسے جذبات کو حاوی نہ ہونے دیا کریں کہ جو دوسروں کے لیے باعث تکلیف یا باعث شرمندگی ہوں. خدارہ اس بات پہ غور کیا کریں. خیر جو بھی ہوا جڑا والا میں اب آئی ڈونٹ نو, لیکن
خدا را ذرا احتیاط کیا کریں ایسے معاملات میں. یہ بہت ہی احتیاطی معاملات ہوتے ہیں. شرع کو مذاق نہ بنائیں, شرع کو شرع کی طرح لے کے چلیں. آپ شرع کو فسادات کی طرف لے کے نہ چلیں. اسلام محبت اور امن کا درس دیتا ہے, لیکن محبت اور امن کا درس دینے کے ساتھ ساتھ محبت اور امن میں یہ نہیں کہتا کہ یار آپ اس کی اقدار کو پامال کریں, کسی کی اقدار کو آپ پامال نہ کریں. آپ یہ بھی دیکھا کریں کہ اگر اسلام جہاد کا حکم دیتا ہے تو آپ پھر کریں جہاد, کیوں نہیں کرتے؟ لیکن جہاد اگر نہیں کرتے نا تو اسلام سب سے پہلے آپ کو کہتا ہے کہ آپ معاملے کی سچائی جانیں, سچائی کے بیس پہ فیصلے کریں, پھر چاہے وہ کوئی بھی ہو. لہٰذا خدا را ایسے کاموں سے ذرا اجتناب کیا کیجیے. انشاءاللہ آپ کے ساتھ ملیں گے اگلی کسی ویڈیو میں. تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. فی امان اللہ, خدا حافظ. انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ولاگ میں. چینل ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا. تھینک یو ویری مچ.